جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ خواتین کی جانب سے سوال ہے، گھر کی خواتین جو بی سی ڈالتی ہیں اور جس کا نمبر آ جائے اسے پیسے دے دیے جاتے ہیں، کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ وضاحت کریں۔ کسی نے ایک سوال کیا کہ گھر میں خواتین جو بی سی ڈالتی ہے اس میں نمبر آ جائے تو وہ پیسے لے لیتی ہیں، مطلب دے دیے جاتے ہیں، کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ ہاں بالکل صحیح۔ بی سی کیا ہوتا ہے، 10-12-15 عورتیں ہمار جمع ہوتے ہیں، 100 روپے کی اگر طے ہوتی تو 10 لوگ 100-100 روپے ڈالتے ہیں، 1000 جمع ہو جاتے ہیں، 1000 کسی ایک کو دیے جاتے ہیں۔ کبھی ایسا کیا جاتا ہے کہ جو ضرورت مند ہے اس کو پہلے دیتے ہیں، کبھی یہ ہوتا ہے کہ چٹھیاں ڈالتے ہیں، مطلب نمبر اٹھاتے ہیں، بھائی کون پہلے لیں گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ جب تک کہ اس میں کوئی کمی نہیں ہو رہی پیسے میں سامنے والے کی، یہ 1000 کی بی سی 900 میں بکری، 850 میں بکری، اور باقی وہ 150 روپے 100 روپے سب بانٹ لے رہے، تو یہ تو حرام ہو جائیں گا۔ لیکن جب تک وہ بی سی جتنا لیا جا رہا ہے اتنا ہی دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اتنا ہی واپس لیا جا رہا ہے، تو انشاءاللہ جی اس میں کوئی حرج نہیں، نمبر اٹھانے کے سسٹم میں بھی کوئی حرج نہیں۔ یہ چاہے مستحق ہونے کے اعتبار سے کرے یا پھر آپ سیدھے سے 1-2-3-4 کریں، جو بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں۔ آگے انہوں نے پوچھا